جس سرکار چلاتے ہیں چلا
करता है और वो नहीं सकता किसी तरह मेरा रिज़्क हराम, मेरा घर आपके टुकड़ों पे पला करता है। सल्लल्लाहु अलैहि حبیب اللہ اپنی رحمت کے سمندر
وسلم علی یا حبیب اللہ. عشق احمد کا دیا دل میں جلا کرتا ہے جس سرکار چلاتے ہیں چلا کرتا ہے. اور ہو نہیں سکتا کسی طرح میرا رزق حرام, میرا گھر آپ کے ٹکڑوں پہ پلا کرتا ہے. صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ. اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے, اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے. بیٹی کانا ہو ازل سے, بیٹی کانا ہو ازل سے, مجھے گھر جانے دے. اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے. جدھر میرے محمد ہے ادھر جانے دے, اب جدھر میرے محمد ہے ادھر جانے دے. اپنی رحمت کے سمندر میں ادھر جانے دے. اپنے قدموں سے لپٹ کر مجھے مر جانے دے, اپنے قدموں سے لپٹ کر مجھے مر جانے دے. تو شاہِ خوبا تو جانے جانا ہے چہرا کتاب تیرا, نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا. تو سب حسینوں میں سب سے تور بنتے جہاں میلا کو ہی تور بنتے, جو کبھی اٹھتا ہی جہاں تیرا. تو شاہ خوبا تو جانے جانا ہے چہرا عمر کتاب تیرا, نہ بن سکی ہے نہ بن سکے مثال تیری جواب تیرا. اور ہے تو مثال عجیب انسان کہ روز محشر سے ہراسا, ارے تو جن کی
کہ نعت پڑھتا ہے رے